أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین کرام السلام علیکم آج کل لوگ بہت زیادہ ہیلتھ کانشیس ہو گئے ہیں جہاں بھی کوئی ہیلتھ ٹپ ملتی ہے سوشل میڈیا کسی نے زبانی بتا دیا کسی اخبار کا تراشا یوٹیوب غرض جہاں سے بھی کوئی ہیلتھ ٹپ یا ڈائٹ پلان ملتا ہے تو اس کو استعمال کرنے لگ جاتے ہیں یہ جانے بغیر کہ اس کے کیا نقصانات اور کیا فائدے ہوں گے لیکن کوئی بھی غذا استعمال کرنے سے پہلے اپنے جسم اور صحت خصوصاً بلڈ گروپ کو اگر مد نظر رکھ لیں تو آپ کی صحت میں مثبت تبدیلیاں ہوں گی اور جو بھی کھائیں گے آپ کے جسم میں وہ انرجی پیدا کرے گا آپ نے فائبر کے بارے میں سنا ہوگا بس اسی ٹاپک پر آج بات کرتے ہیں فائبر کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ آنتوں میں جمی گندگی کو صاف کر دیتا ہے جس سے آنتوں کی صحت بہتر ہو جاتی ہے دوسرے یہ ڈائبٹیز شوگر میں بہت اچھا کام کرتا ہے شوگر کے مریضوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اپنی ڈائٹ ایسی رکھو کہ گلوکوز آہستہ آہستہ آپ کے بلڈ میں شامل ہو کیونکہ زیادہ مقدار میں فائبر کھائیں گے تو یہ گلوکوز کے ساتھ چپک جاتا ہے اور گلوکوز کو ابزرپشن سلو کر دیتا ہے جس سے شوگر کنٹرول ہو جاتی ہے یہ بلڈ میں سلو شامل ہوتی ہے جس کی وجہ سے کم انسولین بھی کام کرتا ہے یہ فائبر بلڈ شوگر ہارٹ کے پیشنٹ خصوصاً جن لوگوں کو کانسٹیپیشن یعنی قبضیت کو یہ دور کرتا ہے اب آتے ہیں اس کے جو سب سے زیادہ جن میں فائبر ہے اس کو میں سیدھا سیدھا آپ کو بتاتا ہوں نمبر ون پر ہے امرود ٹو پر ہے براؤن بریڈ تھری پر میتھی دانہ سیب اور پپیتے اب میڈیم اناج میں بروکلی آ گئی مکس دالیں چھلکے والی میتھی کے پتے گوبھی کے پتے اور تیسرے نمبر پر کریلا بھنڈی اور چنا تو سامعین کرام یہ چھوٹی سی ایک انفارمیشن آپ تک پہنچائی ہے اگر تمام احباب کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں آپ نے مجھے اتنا وقت دیا تھینک یو ویری مچ اپنا اور اپنوں کا خیال کیجیے گا اللہ حافظ